बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ीन, आज से हम किस्सों पर मुश्तमिल वीडियोस का ऐसा सिलसिला शुरू कर रहे हैं जिसे कुरान पाक में अहसनुल क़सस यानी बेहतरीन किस्सा कहा जाता है, यानी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें, और अगर कोई गलती नज़र आए तो इस्लाह ज़रूर करें। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियोस आप तक पहुँच सके। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ज़माना कमोबेश 2000 साल कबल मसीह बताया जाता है। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम याकूब अलैहिस्सलाम है जो खुद भी नबी थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की उम्र 73 साल थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का शजरा नसब इस तरह है: यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बिन याकूब अलैहिस्सलाम बिन इसहाक अलैहिस्सलाम बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम, यानी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते थे। कुरान करीम में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक 26 बार आया है, जिनमें से 24 बार सूरह यूसुफ़ में, जबकि सूरह इनाम और सूरह गाफ़िर में एक एक बार आप अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमाया गया है। आप अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम राहील बिन्ते लाबान था। आप अलैहिस्सलाम के वालिदैन आपसे बहुत मोहब्बत करते थे। आपकी वालदा आपके छोटे भाई बिन्यामीन की पैदाइश के वक्त फौत हो गई, इसलिए आप दोनों भाई वालिद के और ज़्यादा करीब हो गए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की ये मोहब्बत हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाइयों को पसंद नहीं आई और वो आपसे हसद करने लगे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की उम्र 7 साल हुई तो इसी दौरान हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा कि एक चाँद, एक सूरज और 11 सितारे उन्हें सजदा कर रहे हैं। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपना ये ख्वाब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को सुनाया तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम समझ गए कि ये इशारा नबूवत है। उन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कहा कि बेटा, इस ख्वाब का जिक्र अपने दूसरे भाइयों से मत करना, क्योंकि तुम्हारे मर्तबे से हसद करके कहीं वो शैतान के बहकावे में आकर तुम्हें कोई नुकसान न पहुंचा दे। कोई शक नहीं कि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है, जिसका कुरान पाक में ऐसे जिक्र है। जिस वक्त यूसुफ ने अपने बाप से कहा, ए बाप, मैंने 11 सितारों और सूरज और चांद को ख्वाब में देखा कि वो मुझे सजदा कर रहे हैं। कहा, ए बेटे, अपना ख्वाब अपने भाइयों के सामने ना बयान करना, वो तेरे लिए कोई ना कोई फरेब बना देंगे। बेशक शैतान इंसान का सरीह दुश्मन है। कुछ उलमा कराम ने लिखा है कि जिस वक्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपनी वालिद को ख्वाब सुना रहे थे तो सौतेली माँ दरवाज़े के पीछे से बातें सुन रही थी। जब सौतेले बेटे घर आए तो उसने ये ख्वाब वाली बात उनको बता दी। वो तो पहले भी हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से हसद करते थे, इसलिए इस बात से वो और ज़्यादा हसद करने लगे। उन्होंने ये गवारा ना किया कि उनका सौतेला छोटा भाई शान और रुतबे में उनसे आगे बढ़ जाए। लिहाजा उन सब ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को वालिद से जुदा करने का फ़ैसला कर लिया। उन्होंने आपस में मशवरा किया कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को या तो जान से मार डालो या उसे किसी मुल्क में फेंकाओ, फिर अब्बा की तवज्जो सिर्फ तुम्हारी तरफ हो जाएगी और उसके बाद तुम अच्छी हालत में हो जाओगे। जैसा कि इरशाद बारी ताला है, यूसुफ को मार डालो या किसी मुल्क में फेंक दो ताकि बाप की तवज्जो अकेले तुम पर रहे और उसके बाद नेक आदमी हो जाना। इनमें से एक कहने वाले ने कहा, यूसुफ को कत्ल ना करो और उसे गुमनाम कुएं में डाल दो कि इसे कोई मुसाफिर उठा ले जाए अगर तुम करने ही वाले हो। उलमा कराम के मुताबिक कुएं में डालने का मशवरा उनके बड़े सौतेले भाई यहूदा ने दिया था। अगले दिन सब 10 भाई हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, जैसा कि अरशाद रब्बानी है। उन्होंने कहा, ए बाप, क्या बात है
کہ تو یوسف پر ہمارا اعتبار نہیں کرتا اور ہم تو اس کے خیر خواہ ہیں، کل اسے ہمارے ساتھ بھیج دے کہ وہ کھائے اور کھیلے، اور بے شک ہم اس کے نگہبان ہیں۔ اس نے کہا مجھے اس سے غم ہوتا ہے کہ تم اسے لے جاؤ، اور اس سے ڈرتا ہوں کہ اسے بھیڑیا کھا جائے اور تم اس سے بے خبر رہو۔ انہوں نے کہا اگر اسے بھیڑیا کھا گیا اور ہم ایک طاقتور جماعت ہیں، بے شک ہم اس وقت البتہ نقصان اٹھانے والوں میں ہوں گے۔ اگلے دن جانے سے پہلے حضرت یعقوب علیہ السلام نے پھر ان 10 بیٹوں کو یوسف علیہ السلام کی حفاظت کا یاد دلایا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کافی دور تک ان کے ساتھ بھی گئے۔ جب تک والد ساتھ رہے وہ یوسف علیہ السلام کو گود میں اٹھا کر چلتے رہے، لیکن جیسے ہی وہ باپ کی نظروں سے دور ہوئے تو انہوں نے یوسف علیہ السلام کو گود سے نیچے پھینک دیا اور مارنا شروع کر دیا۔ ان سب کے دل پتھر ہو چکے تھے۔ اتنے میں ایک بار پھر بڑے بھائی یہودا کے دل میں رحم آیا۔ اس نے کہا اس طرح اس بچے کو ضائع نہ کرو، یہاں قریب ہی ایک کنواں ہے، اس میں ڈال دو، اگر کسی سانپ وغیرہ نے کاٹ لیا تو یہ مر جائے گا، اور اگر یہ زندہ رہا تو شاید کوئی قافلہ آ جائے اور اسے اپنے ساتھ لے جائے، اس طرح تمہارا مقصد پورا ہو جائے گا۔ یہودا کی بات پہ سب نے اتفاق کیا، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے۔ جب اسے لے کر چلے اور سب رضامند ہوئے کہ اسے گمنام کنویں میں ڈالیں، تو ہم نے یوسف کی طرف وحی بھیجی کہ تو ضرور انہیں ایک دن بتائے گا ان کے اس کام سے، اور وہ تجھے نہ پہچانیں گے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا گیا تو اس وقت ان کی عمر کے بارے میں علماء کرام کا اختلاف ہے۔ کچھ کے مطابق 7، کچھ کے مطابق 12 اور کچھ کے مطابق 17 سال ہے، لیکن حقیقت بس اللہ ہی جانتا ہے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں اتارنے لگے تو آپ علیہ السلام کنویں کی دیوار کو چمٹ گئے۔ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ہاتھ باندھ دیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں سے رحم کی درخواست، مگر وہ کہنے لگے جو 11 ستارے تجھے سجدہ کرتے ہیں ان کو بلا لو، وہ تمہاری مدد کریں گے۔ پھر انہیں ایک ڈول میں رکھ کر کنویں میں لٹکا دیا۔ جب رسی آدھے کنویں تک پہنچی تو رسی کاٹ دی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کی حفاظت فرمائی۔ پانی میں گرنے کی وجہ سے انہیں کوئی چوٹ نہیں لگی۔ انہیں قریب ہی ایک چھوٹا سا پتھر نظر آیا اور وہ اس پر بیٹھ گئے۔ کچھ روایات کے مطابق اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا اور انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اس پتھر پر بٹھا دیا۔ آپ علیہ السلام 3 دن تک اس کنویں میں رہے۔ بڑا بھائی یہودا دوسرے بھائیوں سے چھپ کر روزانہ ان کے لیے کھانا پانی لاتا اور ڈول کے ذریعے ان تک پہنچاتا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالنے کے بعد انہیں فکر ہوئی کہ اب والد کو کیا جواب دیں گے، اس لیے انہوں نے ایک بکری ذبح کی اور اس کا خون حضرت یوسف علیہ السلام کے کرتے پر لگا کر عشاء کے وقت روتے ہوئے والد کے پاس پہنچے اور کہنے لگے جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، کہا اے ہمارے باپ، ہم تو آپس میں دوڑنے میں مصروف ہوئے اور یوسف کو اپنے سامان کے پاس چھوڑ گئے، تب اسے بھیڑیا کھا گیا اور تو ہمارے کہنے پر یقین نہیں کرے گا اگرچہ ہم سچے ہی ہوں۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ انہوں نے کرتے کو خون تو لگا دیا تھا، لیکن وہ یہ بھول گئے کہ اگر بھیڑیا یوسف علیہ السلام کو کھاتا تو کرتا کیسے صحیح رہ جاتا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے قمیض دیکھ کر اندازہ لگا لیا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اس کے کرتے پر جھوٹ موٹ کا خون بھی لگا لائے۔ اس نے کہا نہیں، بلکہ تم نے دل سے ایک بات بنائی ہے، اب صبر ہی بہتر ہے اور اللہ ہی سے مدد مانگتا ہوں اس بات پر جو تم بیان کرتے ہو۔ ادھر ایک تجارتی قافلہ جو ملک شام سے مصر جا رہا تھا راستہ بھول کر اس غیر آباد جنگل میں پہنچ گیا۔ قافلے کے لوگ پانی کی تلاش میں ادھر ادھر پھر رہے تھے کہ ایک شخص جس کا نام تاریخ میں مالک بن دبر بتایا جاتا ہے اس کنویں تک پہنچ گیا۔
اس نے پانی لینے کے لیے ڈول نیچے ڈالا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ڈول کی رسی پکڑ لی۔ مالک بن دبر نے ڈول کو باری دیکھ کر اوپر کھینچا، لیکن جب اس نے ڈول کے ساتھ ایک چھوٹی عمر کے بچے کو دیکھا تو خوشی سے شور ڈالنے لگا، ارے بڑی خوشی کی بات ہے، یہ تو بڑا اچھا لڑکا نکل آیا۔